لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله. آپ کو ایک غزوہ حنین کا بڑا ہی دل دوز اور بڑا ہی عجیب و غریب واقعہ بتاؤں نبوت کا، اور میں اپنی بات زیادہ طویل نہیں کرنا چاہ رہا، وقت بھی بڑھ رہا ہے اور میں بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ کیا کیا بیان کریں اور کیا کیا میں. غزوہ حنین آپ کو پتا ہے، فتح مکہ کے سال یہ غزوہ ہوا، اور یہ وہ غزوہ تھا حنین کے لوگوں نے جس میں مسلمانوں کو بظاہر شکست دی تھی، مسلمانوں نے اپنی کثرت پر گھمنڈ کیا تھا، اور قرآن میں اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم نے اپنی کثرت پر، اذ اعجبتکم کثرتکم، جب تمہاری کثرت نے تمہیں غرور میں ڈال دیا، تو وہ فتح شکست میں تبدیل کر دی اللہ تعالیٰ نے، اور تھوڑی دیر کے لیے تھوڑی منظر بدلا، لیکن پھر مسلمانوں کو فتح ہوئی. اور یہ غزوہ حنین، اس میں بہت سارا مال غنیمت مسلمانوں کو ملا، چنانچہ 24,000 اونٹ آئے تھے مال غنیمت. کتنے؟ 24,000 اونٹ مسلمانوں کو ملے تھے، 40,000 بکریاں ملی تھیں، 4,000 اوقیہ چاندی ملی تھی، اور 6,000 عورتیں گرفتار ہو کر کے آئی تھی، اور بچے ہزاروں ہزاروں کی تعداد میں تھے، اور دوسری جنس جو کھانے پینے کے غلے اور تھیں، بوریوں کی بوریاں موجود تھیں. دشمن جب میدان چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے، تو اسلامی فوج نے ان تمام کو قید کرنا شروع کیا، چنانچہ ان میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک رضائی بہن بھی گرفتار ہو کر کے آئیں. ذرا واقعہ سنو، یہ رضائی بہن بھی گرفتار، حضرت امہ حلیمہ سعدیہ کی بیٹی تھی، جنہوں نے دودھ پلایا تھا، ان کا نام تھا شیمہ بنت حارث، حضرت شیمہ بنت حارث، جو حضرت حلیمہ سعدیہ کی کون تھی؟ بیٹی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام، صحابہ نے انہیں بھی گرفتار کیا، ان کو کیا معلوم یہ کون ہے. جب صحابہ نے ان کو گرفتار کیا، تو انہوں نے کہا تم کو نہیں معلوم میں کون ہوں؟ صحابہ نے کہا ہمیں نہیں معلوم تم کون ہو، دشمن کی فوج میں تم، دشمن کی طرف سے تم آئی ہو، ہم نے تم کو گرفتار کیا. کہا میں تمہارے نبی محمد کی بہن ہوں، صلی اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن ہوں. لوگوں نے کہا کیا ثبوت ہے کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن؟ کہنے لگے مجھے لے کے چلو نبی کے پاس. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئیں، کہنے لگی میں آپ کی رضائی بہن ہوں، میرا نام شیمہ. اللہ کے نبی نے کہا میں نہیں پہچانتا تم کون ہو. انہوں نے کہا حضور آپ کو نہیں معلوم، آپ بہت چھوٹے تھے، آپ بہت بچے تھے، میں آپ کو گودوں میں کھلاتی تھی. یہ بچپنوں کے بچھڑے ہوئے جو معاملات ہوتے ہیں، بڑے عجیب و غریب ہوتے ہیں، بڑے عجیب و غریب ہوتے ہیں. کہا میں بچپن میں آپ کو کھلاتی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ٹھیک ہے، تم کھلاتی تھی، کوئی نشانی ہے تمہارے پاس؟ کہنے لگی اللہ کے نبی ایک نشانی ہے. کہنے لگی کیا؟ کہا ایک دفعہ یہ دیکھو میرا کندھا، دیکھو میں آپ کو لیوی تھی، آپ نے میرے کندھے پہ دانت کاٹا تھا، جس کے نشان اب بھی باقی. حضرت شیمہ کی زبان سے یہ الفاظ سننے تھے کہ نبی علیہ السلام فرد محبت سے رونے لگے. رونے لگے اور کھڑے ہوں اور اپنی چادر اتاری اور کہا میری بہن یہاں بیٹھ جا. زمین پر بچھا دی اور کہا میری بہن اس چادر پہ بیٹھو، اس چادر پہ، اور اگر میرے پاس رہنا چاہو چلو مدینہ چلو، میں تمہاری عزت کروں گا، تمہاری تکریم کروں گا، میرے پاس چلو.
مجھے خوشی ہوگی، اور اگر اپنی قوم کے پاس جانا چاہتی ہو تب بھی مجھے خوشی ہے. تم جہاں خوش رہو وہیں میں خوش ہوں، تمہیں اختیار. حضرت شیمہ نے کہا میں اپنے گھر والوں کے ساتھ جانا چاہتی ہوں. آپ نے بڑی عزت اور بڑے ہدیے، بڑے تحفے، بڑے تحائف دے کر اپنی بہن رضائی بہن کو واپس کیا. اور بعض اصحاب سیر نے یہاں تک لکھا ہے، کہا اور بھی تم کو کچھ چاہیے؟ کہا ہاں. کہا کیا چاہیے؟ کہا میرے خاندان اور قبیلے کے لوگ جو گرفتار ہوئے انہیں چھوڑ. نبی علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک میری بہن جا، میں نے سب کو معاف کر. ہزاروں کی ہزار جو گرفتار ہوئے تھے، جو مال اور دولت ملے تھے ان سے، جو مال غنیمت میں آئے تھے، جتنے بھی زر و جواہر تھے سب کچھ اللہ کے نبی نے کہا جاؤ سب میں نے دے. سب المشرقين ورب المغربين فبأي